वजूद चाहो फरिश्तों अदम में रख देना, चरागे दिल मेरा ताके हरम में रख देना। ना हो नजूब मुझे एक नात लिखनी है, तमाम रोशनी लाकर कलम में रख देना। जमजमों को सरो तस्नीम नहीं लिख सकता, या नबी आपकी ताजीम नहीं लिख सकता। मैं अगर सात समंदर भी निचोड़ राहत तो आपके नाम की एक मीम नहीं लिख सकता। अल्लाह जानता है मोहम्मद का मर्तबा, अल्लाह
اظہار بندگی کے لیے درود شرط ذکر محمدی کے لیے کوئی کسی کے لیے ہے کوئی کسی کے لیے کوئی کسی کے لیے ہے کوئی کسی کے لیے کوئی کسی کے لیے ہے کوئی کسی کے لیے میرے حضور کی سرکار ہے سبھی کے لیے اللہ جانتا محمد کا مرتبہ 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 اللہ جانتا تو جہنم سے رہا کون کرے گا یہ کام محمد کے سوا کون کرے گا خدا پاک جہنم میں ہم کو ڈالے گا خدا پاک جہنم میں ہم کو ڈالے گا مگر رسول خدا کا کرم بچا لے گا اللہ جانتا ہے محمد کا مرتبہ اللہ جہان والو یہ واعظ نظام ہے کہ نہیں زبان رسول کی رب کا کلام ہے کہ نہیں ہر کشنا کام ہر کشنا کام بتاؤ حضور میں محشر میں رہ کے پاکوں میں غریبوں کو کھلانے والے ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے اس ہنسی نور مجسم کا جو سایہ ہوتا مرتبہ